साहबजादा अल्लामा हकीम अब्दुल हई साहब फरमाएंगे। आज की इस तकरीब के सदर जनाब क़िबला सूफी मंजूर अहमद साहब तशरीफ ले आए हैं, उनकी खिदमत में इल्तिमास है कि वो जल्द स्टेज पर तशरीफ ले आए, और उनके साथ जनाब मोहम्मद नदीम अहमद साहब डिप्टी डायरेक्टर बाबदा कंप्यूटर सेंटर, जो आज की इस तकरीब के मेहमान खसूसी हैं, उनसे भी गुजारिश है कि वो भी स्टेज पर तशरीफ ले आए। हमारी आज की इस तकरीब के मेहमान नाथ खान हजरात जनाब साहबजादा सैयद मंजूरुल कौनैन साहेब और जनाब रमजान नासिर साहेब वो तशरीफ ले आए हुए हैं, कुछ ही देर के बाद वो स्टेज पर जलवा फरोज होंगे। नारे तकबीर, जरा गर्म जोशी के साथ नारे तकबीर, अभी भरपूर आवाज नहीं आई, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत, जनाब क़िबला सूफी मंजूर अहमद साहेब। अगे हमारे मुअज्जज़ नाथ खान हजरात अगर तशरीफ ले आए हुए हैं तो उनसे गुजारिश है कि वो स्टेज पे तशरीफ ले आए। जनाब कारी मोहम्मद आसिफ साहेब, जाहिद शरीफ साहेब, हामिद शरीफ साहेब आगे हुए हैं तो वो जल्द अज जल्द स्टेज पे तशरीफ ले आए। आकाए दो जहां नैयर ताबा मेहर दरख्शां हुजूर खत्मुल मुरसलीन शब असरा के दूल्हा ताजदारे कौनो मकाम हुजूर नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मिदह सराई के लिए हमारे बड़े प्यारे से नाथ खान हजरात तशरीफ लाए हुए हैं। मेहमान नाथ खान कुछ ही देर के बाद स्टेज पर जलवा अफरोज होंगे। हाजरीन से गुजारिश है
کہ اندر پنڈال میں جگہ خالی ہے وہ آگے تشریف لے آئیں اور راستے کو کھلا چھوڑ دیں، آگے پنڈال میں تشریف لے آئیں اور راستے کو کھلا چھوڑ دیں۔ بارگاہ رسالت امام صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں گلہائے عقیدت پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں جناب قاری محمد آصف صاحب، محترم جناب قاری محمد آصف صاحب، اور آقا کے حضور نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں۔ آپ احباب سے گزارش ہے کہ نعت پاک سے پہلے درود و سلام کا نذرانہ آقا کے حضور کثرت سے پیش کیجیے۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیہ۔ ساتھیوں میں بالکل کوئی جوش نہیں ہے آقا پر درود و سلام پڑھنے کے لیے آپ کو عرض کیا ہے، تو آپ منہ میں نہ پڑھیں بلکہ اونچی آواز سے نعت خوان کا ساتھ دیں۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ بآواز بلند مل کر پڑھیں، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ دل پہ لکھا دل پہ لکھا، لب پہ رہا دل پہ لکھا، لب پہ رہا، صلی علی محمد، دل پہ لکھا لب پہ رہا، صلی علی محمد، دل پہ لکھا لب پہ رہا، صلی علی محمد، حد آخری پہلا سرا، صلی علی محمد، حد آخری پہلا سرا،
صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد مل کر پڑھ لیں صلی علی نبینا صلی علی محمد ایسی بہت راتیں ہوئی رب سے میری باتیں ہوئی ایسی بہت راتیں ہوئی رب سے میری باتیں ہوئی ایسی بہت راتیں ہوئی رب سے میری باتیں ہوئی تو رب نے بھی مجھ سے کہا صلی علی محمد تو رب نے بھی مجھ سے کہا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد دنیا مجھے لے کر چلی یاد آ گئی اس کی گلی دنیا مجھے لے کر چلی یاد آ گئی اس کی گلی دنیا مجھے لے کر چلی یاد آ گئی اس کی گلی واپس ہوا اور چیخ اٹھا صلی علی محمد واپس ہوا اور چیخ اٹھا صلی علی محمد دنیا مجھے لے کر چلی یاد آ گئی اس کی گلی واپس ہوا اور چیخ اٹھا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد تشنا نبی شہر ہے تشنا نبی ایک نہر ہے تنہائی بھی ایک شہر ہے اس شہر کی آب و ہوا صلی علی محمد
اس شہر کی آب و ہوا، صلی علی محمد تشنا نبی، ایک نہر ہے تنہائی بھی ایک شہر ہے، تشنا نبی ایک نہر ہے تنہائی بھی ایک شہر ہے، اس شہر کی آب و ہوا، صلی علی محمد، اس شہر کی آب و ہوا، صلی علی محمد، صلی علی صلی علی شفیعنا، صلی علی محمد، دل روشنی گھر روشنی، اس کی عطا ہر روشنی، دل روشنی اس کی عطا ہر روشنی، نور ازل شمع ہرا، صلی علی محمد، نور ازل شمع ہرا، صلی علی محمد، دنیا مجھے لے کر چلی، یاد آ گئی اس کی کلی، دنیا مجھے لے کر چلی، یاد آ گئی اس کی کلی، واپس ہوا اور چیخ اٹھا، صلی علی محمد، صلی علی نبینا، صلی علی محمد، صلی علی شفیعنا، صلی علی محمد، بہت راتیں ہوئی، ایسی بہت راتیں ہوئی، رب سے میری باتیں ہوئی، ایسی بہت راتیں ہوئی، رب سے میری باتیں ہوئی، تو رب نے بھی مجھ سے کہا، صلی علی محمد، صلی علی نبینا، صلی علی محمد، صلی علی شفیعنا، صلی علی محمد، قرآن کا دل حق کی زبان، سایہ فدن رحمت فشان، قرآن کا دل حق کی زبان، رحمت فشاں، صدیوں سے ہے پھر بھی نیا، صلی علی محمد، صدیوں سے ہے
پھر بھی نیا صلی علی محمد پتجر میں بھی ملے پتجڑ میں بھی ساون ملے مانگو کلی گلشن ملے پتجڑ میں بھی ساون ملے مانگو کلی گلشن ملے جانے کرم روح صفا صلی علی محمد جانے کرم روح صفا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد پتجڑ میں بھی ساون ملے مانگو کلی گلشن ملے پتجڑ میں بھی ساون ملے مانگو کلی گلشن ملے جانے کرم روح صفا صلی علی محمد جانے کرم روح صفا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد تشنا لبی ایک نہر ہے تنہائی بھی ایک شہر ہے اس شہر کی آب و ہوا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد آؤ حسن یار کی باتیں کریں آؤ حسن یار کی باتیں کریں اور احمد مختار کی باتیں کریں تذکرہ ہو چہرہ پر نور کا تذکرہ ہو چہرہ پر نور کا گیسوئے ہمدار کی باتیں کریں تذکرہ ہو چہرہ پر نور کا گیسوئے ہمدار کی باتیں کریں اور مست آنکھوں کا بھی ذکر خیر ہو مست آنکھوں کا بھی ذکر خیر ہو ابروئے دلدار کی باتیں کریں مست آنکھوں کا بھی ذکر خیر ہو ابروئے دلدار کی باتیں کریں اور ذکر ان کا ذکر ہے اللہ کا ذکر ان کا ذکر ہے اللہ کا آؤ رب کے یار کی باتیں کریں ذکر ان کا ذکر ہے اللہ کا ذکر ان کا ذکر ہے اللہ کا آؤ رب کے یار کی باتیں کریں حاضرین سامعین کرام
ہمارے معزز مہمان خصوصی جناب الحاج عارف امین چودھری صاحب صدر پاکستان عوامی تحریک ضلع سیالکوٹ، وہ بھی اسٹیج پر جلوہ افروز ہیں، ہم ان کو دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ جناب حاجی سرفراز احمد صاحب سیکرٹری جنرل پاکستان عوامی تحریک ضلع سیالکوٹ، ان کو بھی دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ آقا کے حضور نذرانہ عقیدت پیش کرنے سے پہلے آپ احباب سے التماس ہے کہ جو ابھی پنڈال کے باہر کھڑے ہیں وہ براہ کرم آگے پنڈال میں تشریف لے آئیں، خواتین کے لیے راستہ چھوڑ دیں۔ ابھی تھوڑی دیر بعد جیسا کہ پہلے بھی اعلان ہوا تھا کہ آقا انعامدار مدنی تاجدار حبیب کردگار احمد مختار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے نالین پاک کی زیارت کروائی جائے گی۔ خوشی کی بات ہے کہ وہ نالین پاک ہمارے پاس ساتھی لے آئے ہیں۔ ابھی تھوڑی دیر بعد اسٹیج پر اسٹیج کی زینت بنے گا، آپ سے گزارش ہے کہ وہ ساتھی جو نالین پاک کو لے کے آئے یہاں پر ان کے لیے راستہ چھوڑ دیں۔ اب آقا کے حضور نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں جناب قاری محمد رضوان جماعتی صاحب، جناب حافظ قاری محمد رضوان جماعتی صاحب، تمام احباب درود پاک شوق شوق کے ساتھ پڑھیں۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ مل کے بلند آواز سے درود پاک پڑھیے، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ درود پاک کی بڑی برکتیں ہیں، مل کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں محبت کے ساتھ ذرا بلند آواز سے درود پاک پڑھیے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا آواز بہت کم ہے، ذرا ملا کے بلند آواز سے پڑھیے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ اتنا بڑا پنڈال اور آواز اس سے بہت کم،
مل کے محبت کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں صدا دیجئے، میں تیرے نادیا دیوا صدا یا رسول اللہ، میں تیرے نادیا دیوا صدا یا رسول اللہ، میں اوگڑ کرنا عطا یا رسول اللہ، میں اوگڑ کرنا عطا یا Yeah.
سے میں تیرے نادیا دیوا چڑھایا تلاوت کلام مجید جو کہ ہمارے مہمان قاری صاحب ہیں وہ فرمائیں گے, ان سے التماس ہے جناب قاری محمد عالم چشتی صاحب, ان سے التماس ہے کہ وہ اسٹیج پر آئیں اور اللہ جل مجدہ کی پاک کلام کی تلاوت فرمائیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Thank you.
في مقعد صدق عند ملك مقتدر.
الشمس والقمر بحسبان
اور پیار بھرے انداز میں اللہ جل مجدہو کی پیاری اور لارحیت کتاب کی تلاوت جناب قاری محمد عالم چشتی صاحب فرما رہے تھے۔ میرے اندر چلتی رہتی ہے ہوائے مصطفیٰ، میرے اندر چلتی رہتی ہے ہوائے مصطفیٰ، سانس لیتا ہوں تو آتی ہے صدائے مصطفیٰ۔ میرے اندر چلتی رہتی ہے ہوائے مصطفیٰ، سانس لیتا ہوں تو آتی ہے صدائے مصطفیٰ۔ خاک میں مل کر ان سے بچھڑ سکتا نہیں، خاک میں مل کر بھی ان سے بچھڑ سکتا نہیں، خاک میں مل کر بھی میں ان سے بچھڑ سکتا نہیں، روح پر کھدوا لیے ہیں نقش پائے مصطفیٰ۔ خاک میں مل کر بھی میں، خاک میں مل کر بھی میں ان سے بچھڑ سکتا نہیں، روح پر کھدوا لیے ہیں نقش پائے مصطفیٰ۔ اب آقا کے حضور ہدیہ عقیدت و محبت پیش کرتے ہیں جناب انصر علی صاحب، جناب حافظ انصر علی صاحب۔ اپنے مقامی اور مہمان نواز خان، جو مقامی مہمان نواز خان ہیں، ان سے التماس ہے کہ وہ ٹائم کو ملحوظ خاطر رکھیں تاکہ ٹائم پر پروگرام اختتام کیا جا سکے۔ صلی اللہ علیہ کا یا
وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك نبی چاند ستارے درود پڑھتے ہیں نبی چاند ستارے درود پڑھتے ہیں فرشتے سارے کے سارے درود پڑھتے ہیں یا رسول اللہ درود پڑھتے ہیں سارے کے سارے درود پڑھتے ہیں اور خود حضور سنتے ہیں کہ جواب دلد کے مارے درود پڑھتے ہیں بسد کو یقین ہے یہ اپنا عقیدہ بسد کو یقین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی
سید الاخری تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول خاتم المرسلین تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول تیرا ستارہ سب نظر نگین، کیا رب کیا جنون، سب نظر نگین تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول خاتم المرسلین تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، ہے اپنا عقیدہ بس صدقاں یقین، ہے اپنا عقیدہ بس صدقاں یقین، تجھ سا کوئی نہیں، خاتم المرسلین تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول ماشاءاللہ. جناب حضرت علامہ صوفی محمد علی نقشبندی صاحب، امیر منہاج القرآن علماء کونسل پاکستان، وہ اسٹیج پر تشریف لائے ہوئے ہیں، ان کو ہم دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. حاضرین و سامعین سے گزارش ہے، اگر کسی نعت خوان کی نعت پسند آئے اور آپ اس کی کوئی خدمت کرنا چاہیں تو براہ کرم آپ نوٹ ان پر نشاور نہ کیجیے گا، بلکہ وہ سائٹ پہ مجھے یا کسی ایک اور ساتھی کو وہ سائٹ پہ دے دیں تاکہ بعد میں ان کی خدمت کر دی جائے. یہ براہ کرم یہ آپ سے گزارش ہے کہ بار بار ان پر نوٹ نچھاور نہ کیے جائیں، بلکہ اگر کسی نے خدمت کرنی ہے تو سائٹ پہ مجھے دے جائے. اب آقا کے حضور نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں جناب زاہد شریف صاحب، جناب محترم زاہد شریف صاحب. درود پاک باواز بلند صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ حبیب اللہ. محبت کے ساتھ درود پاک پڑھیں، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. ہزار بار
ہزار بار بشویم دہن زموش کو گلا جمال بایا سیدن بشر میں وجہ کر منیر لقد مختصر صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب Thank you.
ہو ادھر خدا ہے اور اشک بہتے مسکرا کہ اب تو تشریف لائے آقا اب تو تشریف لائے آقا اب تو تشریف لائے آقا جی کیسی محفل سجی سجائی ہے کیسی محفل سجی سجائی ہے اور سنا ہے آج ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چلایا یا رسول اللہ کیسی محفل سجی سجائی ہے کیسی محفل سجی سجائی ہے اور ڈوبا جاتا تیرے جلووں میں ڈوبا جاتا تیری دہائی ہے
زلفوں کی یاد آئی ہے، ان کی زلفوں کی یاد آئی ہے، ان کی زلفوں کی یاد آئی ہے۔ اور آخری شعر ہے کہ ہم کو انجان عشق ہے، ہم کو انجان عشق ہے معلوم، ارے ہم نے دانستہ چوٹ کھائی ہے، ہم نے دانستہ چوٹ کھائی ہے، شان مصطفی ہے۔ کیوں نہ اٹھے گھٹا مدینے سے، کیوں نہ اٹھے گھٹا مدینے سے، ان کی زلفوں کی یاد آئی ہے۔ یہ تھے جناب زاہد شریف صاحب جو آقا کے حضور ہدیہ عقیدت پیش کر رہے تھے۔ استاد العلماء حضرت علامہ حافظ غلام حیدر خادمی صاحب، حضرت علامہ حافظ نیاز احمد الازہری صاحب اور حضرت علامہ قاری محمد امیر احمد صاحب جو اسٹیج پر رونق افروز ہیں، ہم ان کو دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ اسٹیج پر ہمارے مہمان ناز خان حضرت صاحبزادہ سید منظور الکونین صاحب تشریف لا رہے ہیں، ان کی آمد سے پہلے ایک پرزور نعرہ لگائیے، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ جناب صاحبزادہ سید منظور الکونین صاحب، حضرت صاحبزادہ محمد رمضان ناصر صاحب، وہ بھی اسٹیج پہ تھوڑی دیر کے بعد تشریف لائیں گے، ہم ان کو بھی دل کی عطا کرنے سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ جان میں وہ اپنے ہاتھ سے کچھ ڈال دے، کاسہ جان میں وہ اپنے ہاتھ سے کچھ ڈال دے، حشر تک پھر کچھ نہ مانگے گا گدائے مصطفیٰ۔ اسٹیج پر تشریف لا رہے ہیں جناب محمد رمضان ناصر صاحب، ہم ان کو دل کی عطا کرائیں گے سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ آقا کے حضور نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں جناب محمد وسیم خاکسار صاحب، جناب محمد وسیم خاکسار صاحب۔ درود پاک پڑھیں۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، السلام علیکم۔ حضرات گرامی قدر، جیسا کہ مجمع ہے درود شریف کی، ویسے ہی آواز آنی چاہیے بابا سے بلند تمام حضرات پر، صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسل
علم علیکایا सनम के पुजारी
چند اشعار بڑے اختصار سے اردو کے پیش کر رہا ہوں. گیا ہے کرم ماجے بالا.
ہستی نہال دے ہمارے یہ کہہ رہی ہے ہوا کی خوشبو وہ آ گئے ہیں نبی ہمارے یہ کہہ رہی ہے ہوا کی خوشبو وہ لے کے آئے عرب کے صحرا میں پھول بن کر خدا کی خوشبو وہ لے کے آئے عرب کے صحرا میں پھول بن کر خدا کی خوشبو اور پسینہ تر تھی گلاب کلیاں پسینہ تر تھی گلاب کلیاں وہ چاند چودہ کا چھپ گیا تھا پسینہ تر تھی گلاب کلیاں وہ چاند چودہ کا چھپ گیا تھا گلاب جنت جو مسکرایا جہاں میں بن کر سبا کی خوشبو پسینہ تر تھی گلاب کلیاں وہ چاند چودہ کا چھپ گیا تھا گلاب جنت جو مسکرایا جہاں میں بن کر سبا کی خوشبو اب آقا کے حضور نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں جناب حامد شریف صاحب جناب حامد شریف صاحب آقا کے حضور نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں رسول
रौनकी है ना पसंद, दुनिया का हो उसने खुल्द की रौनक है ना पसंद, कौन में है हमको सुभान अल्लाह, कौन हो कौन फकत मुस्तफा पसंद, कौन कौन मेरे हमको फकत साथियों से गुजारिश है कि वो अपनी जगह पर बैठे, बराहे करम अपनी जगह पर तशरीफ रखो। फकत मुस्तफा पसंद, तिबला हकीम अब्दुल्लाही साहब तशरीफ ला रहे हैं, उनके लिए जगह खाली कर दें, रास्ता छोड़ दें, बराहे करम उनको आगे आने दें। दुनिया का हो से फुल नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत, हजरत साहबजादा अल्लामा हकीम अब्दुल हई साहेब, हजरत साहबजादा हकीम अब्दुल हई साहेब। तमाम अहबाब तुमसे बहुत बड़ी सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलल्लाह मुसल्लम अलैका हबीब अल्लाह, भाई साथियों से गुजारिश है कि वो अपनी अपनी जगह पर तशरीफ रखें और नाते बात हो रही है उसको गौर से सुनिए। दुनिया का हो उसने खुल्द की रौनक है ना पसंद, कौन हो कौन
وفا پسند کون ہے Hey, hey, hey.
حضرات نعت رسول رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم یہ ایمان ہے اور ایمان کی جان ہے، لیکن آداب خدا اور آداب مصطفیٰ کو جاننا انتہائی ضروری ہے۔ یہ جو شعر مولانا حامد شریف صاحب نے پڑھا، میں نہیں جانتا لکھنے والے کو کون ہے، انہوں نے بتایا ابھی، انہوں نے تو شعر پڑھا اور بیان کر دیا اور لکھ دیا، بیان کر دیا۔ یاد رکھیے یہ شعر جائز نہیں ہے، اپنی اپنی عقیدت کی بات کا ذکر کرنا اور یہ کہنا کہ کسی کو خدا پسند ہو تو ہو، مجھے مصطفیٰ پسند ہے، یہ کلمہ کفر ہے۔ کیا مصطفیٰ کی ذات خدا سے اعلیٰ ہے؟ کیا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات خدا سے اعلیٰ ہے؟ خدا نے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا، مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پسند اور خدا تعالیٰ کی پسند میں تقابل کر کے مصطفیٰ کی ذات کو اعلیٰ قرار دینا یہ کلمہ کفر ہے۔ اللہ تعالیٰ خالق ہے، آقا دو جہاں سرور کون و مکان صلی اللہ علیہ وسلم مخلوق ہے۔ اللہ نے فرمایا ہے رحمت للعالمین، اللہ نے فرمایا ہے خاتم النبیین، آپ کی شان اعلیٰ و بالا بے شک ہے، لیکن خدا کی مخلوق ہے، اللہ کے فرمانے سے اللہ کے محبوب ہیں، اللہ کے فرمانے سے اللہ کے رسول ہیں، اللہ کے فرمانے سے اللہ کے مطلوب ہیں، اللہ کے فرمانے سے اللہ کے رسول ہیں۔ لیکن یہ بات نہیں ہے کہ عقیدت کا یہ معیار بنا لیا جائے کہ رسول کو تو اعلیٰ قرار دے دیا جائے، خدا کی ذات کو ادنا قرار دے دیا جائے، یہ کلمہ کفر ہے۔ اس شعر کی اصلاح کی جائے، آپ لوگ بھی غور سے سنا کریں۔ ہر بات پر داد دینے کے لیے جہاں عشق کی ضرورت ہے وہاں شعور کی بیداری بیداری کی بھی ضرورت ہے۔ میں محفل کو زیادہ ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتا، لیکن یہ بات رکھیے، یاد رکھیے یہ شعر جو پڑھا گیا ہے، اس طرح کے شعر اور بھی پڑھے جاتے ہیں۔ اسی لیے علماء اہل سنت جو صحیح معنی میں علماء ربانیین ہیں، ایسے غلط شعروں کی محفلوں میں شرکت کرنے سے اجتناب کرتے ہیں۔ ہمارے شعرا لکھ دیتے ہیں اور جو ہمارے نعت خوان وہ پڑھ دیتے ہیں، نعت خوان کا اس میں قصور کم ہے لیکن شعرا کا قصور زیادہ ہے، اور وہ لوگ سنتے ہیں اور سن کر تمیز نہیں کرتے، ان کا قصور اس سے بھی زیادہ ہے۔ یہ میرے ایمان اور میرے عقیدے کی غیرت کے خلاف ہے کہ یہ میں بات سنوں اور سن کر خاموش رہوں، کہ خدا کا درجہ کم ہو اس مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا درجہ بڑھا دیا جائے۔ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے درجے ہیں، جتنے مقام ہیں، جتنے کمالات ہیں، جتنے معجزات ہیں، جتنی فضیلتیں ہیں، جتنی عظمتیں ہیں، اللہ کی عطا کرتا ہے۔ لہذا اس ادب کو اور اس مقام کو، ان عظمتوں کو ملحوظ خاطر رکھ کر شعر پڑھنا بھی چاہیے، شعر سننا بھی چاہیے اور اس کی داد بھی دینی چاہیے۔ بغیر سوچے سمجھے صرف واہ واہ کر دینا، یہ کلمہ کفر کی تائید آپ لوگوں نے کی ہے۔ سارے لوگ کلمہ پڑھے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ رخ مصطفیٰ وہ کتاب ہے جو محبتوں کا نصاب ہے، رخ مصطفیٰ وہ کتاب ہے جو محبتوں کا نصاب ہے، یہی میرے پیش نظر رہے اسے رات دن میں پڑھا کروں۔ اب آقا کے حضور نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں جناب حسن رضوی صاحب۔ جناب حسن رضوی صاحب، درود پاک پڑھیے، صلی اللہ علیہ وسلم، سلام علیک یا حبیب اللہ۔ بلند آواز سے پڑھیے، صلی اللہ علیک یا
سونے دی مازا دی اکھ سونے دی مازا دی تمام طرح بلند آواز سے پڑھیے مازا دی اکھ سونے دی مازا دی اکھ سونے دی وکھ نبیاں چو بکھ سونے دی مازا دی تمام حضرات ذوق اور شوق کے ساتھ بلند آواز سے پڑھیے مازا دی اکھ سونے دی مازا دی اکھ سونے دی وکھ نبیاں چودک سونے دی مازا دی انچن آتا روٹی ماتی انچن آتا روٹی ماتی ہے انچن آتا روٹی ماتی انچن آتا روٹی ماتی انچن آتا روٹی کدے خوراک تے چکھ سونے دی کدے خوراک تے چکھ سونے دی کدے خوراک تے چکھ سونے دی وکھ نبیاں چوک سونے دی مازا دی اور شیر قابل غور ہے کہ جن جانے ان اپنے بری کھ سونے دی خبر نہیں کھ سونے دی وکھ نبیاں چودک سونے دی مازا دی اکھ سونے دی وکھ نبیاں چودک سونے دی مازا دی ہر دم امت بل رہی ہے ہر دم امت بل رہی ہر دم امت بل رہی ہے ہر دم امت بل رہی ہے رحمت والی اکھ سونے دی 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 وکھ نبیاں چودک سونے دی
شیر ہیں کہ دل وچ چانن ہو جاوے گا دل وچ چانن ہو جاوے گا دل وچ سورت سامنے رکھ سونے دی سورت سامنے رکھ سونے دی وکھ ندیاں چوں رکھ سونے دی مازار دی اور آن دی شیر ہے کہ ایک لگتے کئی ہزار سونے دی شان دسے پی وقت سونے دی مازار خاک درے رسول کی فراست عجیب ہے خاک درے رسول کی فراست عجیب ہے نالین سر پہ رکھ کے وہ بزمِ دنا گئی خاک درے رسول کی فراست عجیب ہے نالین سر پہ رکھ کے وہ بزمِ دنا گئی اور جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نال پاک حضور تو پھر کہیں گے کہ ہاں تاجدار ہم بھی ہیں صاحب خوش نصیب ہیں آپ کہ آج آقا کے نالین پاک کی آپ زیارت کر رہے ہیں یہ سٹیج پہ یہ بکس جو ہے اس کے اندر آقا دو جہاں نیر تاباں مہر درخشاں حضور ختم المرسلین سرور کون و مکان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا نالین پاک ہے اور یہ ہماری عقیدتوں کا مرکز ہے محفل کے اختتام پر انشاءاللہ تعالی زیارت کروائی جائے گی اب ہمارے مقامی نعت خوان حضرات تمام نے پڑھ لی ہے اب ہمارے مہمان نعت خوان جو سائیواز سے تشریف لائے ہوئے ہیں جناب محمد رمضان ناصر صاحب اور جناب حضرت صاحبزادہ سید منظور الکونین صاحب اب وہ آپ کے سامنے ہدیہ عقیدت و محبت پیش کریں گے حضرت رمضان جناب رمضان ناصر صاحب سے پہلے ان کے بیٹے جناب کامران ناصر صاحب آقا کے حضور نذرانے عقیدت پیش کریں گے تمام حضرات درود پاک کی آواز بلند پڑھیں وسلم علیکہ یا
مر جانے مر جانے سنا جانے نہ دے